पार्ट 2 चैप्टर 2 प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़। ये आर्टिकल 29 से आर्टिकल 40 तक है। आर्टिकल 29 प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी। इस चैप्टर में चैप्टर 2 में जो प्रिंसिपल सेट आउट किए गए हैं, मेंशन किए गए हैं, उसको प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़ कहेंगे। स्टेट के ईच ऑर्गन की, स्टेट की ईच अथॉरिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़ को एज मोर एज पॉसिबल अप्लाई करे अपने फंक्शंस में। क्लॉज 2 में कहते हैं कि जो फुलफिलमेंट ऑफ प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़ है ये डिपेंड करता है रिसोर्सेज ऑफ द गवर्नमेंट पे, रिसोर्सेज ऑफ द ऑर्गन ऑफ द स्टेट पे। लिहाजा जितने भी प्रिंसिपल्स हैं ये सब्जेक्ट टू अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज है। आर्टिकल 29 का क्लॉज 3, हर साल प्रेसिडेंट फेडरेशन के हवाले से और गवर्नर अपने अपने सूबे के हवाले से एक रिपोर्ट तैयार करेगा और वो रिपोर्ट तैयार कर कर रिस्पेक्टिव असम्बली में भेजी जाएगी। इन केस ऑफ गवर्नर अपनी सूबे की असम्बली में भेजेगा और इन केस ऑफ प्रेसिडेंट वो नेशनल असम्बली को भेजेगा। उस रिपोर्ट में मेंशन होगा कि उस साल में स्टेट की अथॉरिटीज़ ने, स्टेट की बॉडीज़ ने कौन कौन से स्टेप लिए हैं प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करने के लिए और उसको फुलफ़िल करने के लिए। और वो रिपोर्ट जब असम्बली में जाएगी उस पर डिस्कशन होगी। आर्टिकल 30 रिस्पॉन्सिबिलिटी विद रिस्पेक्ट टू प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़। इसमें मेनली मेंशन है कि कोई भी इंडिविजुअल किसी भी तरह से किसी भी एक्शन को या किसी भी लॉ को इस ग्राउंड पे चैलेंज नहीं कर सकता या इस ग्राउंड पे क्वेश्चन नहीं कर सकता कि वो लॉ या वो एक्शन अगेंस्ट दी प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़ है। और किसी भी स्टेट ऑर्गन के ख़िलाफ़ या किसी भी स्टेट अथॉरिटी के ख़िलाफ़ किसी किस्म का एक्शन लाए नहीं करेगा इस ग्राउंड पे कि उसने प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी को फुलफ़िल नहीं किया। ये जस्ट लाइक ओपोनेंट है फंडामेंटल राइट का। फंडामेंटल राइट में हमने ये देखा था कि अगर कोई फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो उसकी जो रेमेडी है वो मौजूद है। अगर कोई भी ऐसा लॉ बनता है जो कि फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट है तो उसकी रेमेडी मौजूद है, वो ऐसा लॉ वॉइड होता है। जबकि प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़ में ऐसा बिल्कुल नहीं है। आर्टिकल 31 इस्लामिक वे ऑफ लाइफ। स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि वो स्टेप ले इस तरह से ताकि जो पाकिस्तान के मुसलमान हैं वो अपनी इंडिविजुअल लाइफ और अपनी एज अ कम्युनिटी लाइफ में इस्लाम को, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम को, बेसिक कंसेप्ट ऑफ इस्लाम को पूरी तरह उतार सकें। उस हवाले से गवर्नमेंट पॉलिसीज़ बनाएगी, जैसा कि होली कुरान की टीचिंग और इस्लामिक की टीचिंग कंपलसरी करार दे, अरबिक लर्निंग के लिए फैसिलिटेट करे और इनकरेज करे, सोशल यूनिटी को प्रमोट करे, इस्लामिक मोरल स्टैंडर्ड को प्रमोट करे और प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन, प्रॉपर सिस्टम लाए ज़कात का, उशर का, औकाफ का और मसाजिद की रेगुलेशन का। आर्टिकल 32 प्रमोशन ऑफ लोकल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स। ये लोकल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स ये वही होते हैं जो ये चेयरमैन, यूनियन काउंसलर, ये वो इस तरह के जो इलेक्शन होते हैं, जो लोकल गवर्नमेंट बॉडीज़ बनती हैं वाया इलेक्शन, सर्विसेज नहीं। यानी कि जो जिस तरह ये असिस्टेंट कमिश्नर ये जो सर्विसेज में होते हैं लोग, इनकी बात नहीं हो रही, यहाँ पे बात हो रही है इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की। तो गवर्नमेंट इंश्योर करे, गवर्नमेंट ट्राई करे कि वो जो लोकल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स हैं थ्रू इलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन उनको प्रमोट करे और उसमें ऑन द बेसिस ऑफ क्लासेस जैसे कि फार्मर्स, वर्कर्स, वुमेन, उनको उनकी आबादी के मुताबिक उनको वहाँ पे रिप्रेजेंटेशन दी जाए। आर्टिकल 33 प्रोकियल एंड अदर सिमिलर प्रेजुडिस टू बी डिस्करेज। स्टेट इंश्योर करे कि किसी किस्म का इलाकाई, कोई नस्ली या कबायली, कोई फ़िरका बेस्ड या सूबाई बेस्ड
کسی قسم کا کوئی تعصب سٹیزن میں نہ ہو اور وہ اس کو ڈسکریج بھی کرے. آرٹیکل 34 فل پارٹیسپیشن آف وومین ان نیشنل لائف. اسٹیٹ اس طرح کے اسٹیپ لے تاکہ جو وومین ہے وہ ہر فیلڈ میں جو ہے اس میں پارٹیسپیٹ کرے اور نیشنل ڈیولپمنٹ میں اپنی کنٹریبیوشن دے. آرٹیکل 35 پروٹیکشن آف فیملی. آرٹیکل 35 کے مطابق جو اسٹیٹ پروٹیکٹ کرے گی میرج کو، فیملی کو، مدر کو اور چائلڈ کو. آرٹیکل 36 پروٹیکشن آف مائنورٹیز. جو اسٹیٹ ہے وہ مائنورٹیز کے جو قانونی حقوق ہیں اس کو، مائنورٹیز کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرے گی، سیف گارڈ کرے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو فیڈرل سروسز میں اور پروونشل سروسز میں مین گورنمنٹ جابز میں ان کو آبادی کے مطابق ریپرزنٹیشن دی جائے. آرٹیکل 37 پروموشن آف سوشل جسٹس اینڈ ایریڈیکیشن آف سوشل ایول. اسٹیٹ جو ہے وہ ایجوکیشن کو پروموٹ کرے گی. اسٹیٹ جو ہے وہ اکنامک انٹرسٹ آف بیکورڈ کلاسز کو پروموٹ کرے گی. اسٹیٹ اس طرح کے اسٹیپ لے گی تاکہ جو الٹریسی ہے اس کو ختم کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ کمپلسری فری ایجوکیشن دے گی اپ ٹو سیکنڈری لیول مین ٹل میٹرک. اس کے ساتھ اسٹیٹ ٹیکنیکل اور پروفیشنل ایجوکیشن کو سب کے لیے اویلیبلٹی اس کی یقینی بنائے گی اور ہائر ایجوکیشن کو سب کے لیے اسیسیبل بنائے گی آن دی بیسس آف میرٹ. اس کے ساتھ اسٹیٹ انشور کرے گی کہ وہ سستا اور فوری انصاف سب کے لیے یقینی بنائے اور جو ورکنگ کنڈیشن ہے اس کو میک شور کرے گی کہ وہ انصاف کی بیس پہ ہوں اور وہاں پہ غیر انسانی رویہ نہ اختیار کیا جائے امپلائر کی طرف سے، اور بچوں اور وومن کو وہاں پہ امپلوائے نہ کیا جائے جہاں پہ وہ ان کے لیے سوٹیبل نہیں ہے ڈپینڈ اپون دیئر جینڈر اینڈ ایج. میٹرنٹی بینیفٹ دی جائیں وومن کو اگر وہ امپلائڈ ہے، اور انیبل کیا جائے ڈفرینٹ ایریاز کے پیپل کو کہ وہ پارٹیسپیٹ کریں پوری طرح سے نیشنل ایکٹیویٹیز میں، اور اس حوالے سے ان کو ایجوکیشن دی جائے، ان کو ٹریننگ دی جائے، ان کو ایگریکلچر اور انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کی جائے. جی پروسٹیوشن کو، گیمبلنگ کو اور ڈرگس ٹیکنگ کو، نارکوٹکس کو پریونٹ کیا جائے اور اوبسین لٹریچر اور ایڈورٹیزمنٹ کو بھی روکا جائے، اس کی پبلیکیشن کو، اس کی پرنٹنگ کو، اس کی سرکولیشن کو. کنزمپشن کو، الکوہلک کنزمپشن کو روکا جائے اور اس کو ختم کیا جائے ماں سوائے میڈیسن اور نان مسلم کے یوز کے لیے. مین جیسے پاکستان میں جو بھی یہ بکتی ہے الکوہل بکتی ہے وہ عیسائیوں کے نام پہ بک جاتی ہے، نان مسلم کے نام پہ. اور لاسٹلی ڈی سینٹرلائز کیا جائے گورنمنٹ پاورز کو، مین میکسیمم پاورز فیڈرل گورنمنٹ سے لے کے پروونس کو دی جائے تاکہ لوگوں کے لیے آسانی ہو. آرٹیکل 38 پروموشن آف سوشل اینڈ اکنامک ویل بینگ آف پیپل. اسٹیٹ انشور کرے کہ جو ویلتھ ہے وہ لمیٹڈ ہاتھوں میں نہ رہے، بلکہ وہ سرکولیٹ کرے، اس کے والے سے وہ ٹیکسیشن بہتر کرے یا پالیسیز بنائے اور لوگوں کی زندگی کے سٹینڈرڈ کو انہانس کرنے کے لیے وہ سٹیپس لے. اور ہر سٹیزن کو ایز پر
ریسورسز اس کو کام کرنے کی فیسلٹیز پرووائڈ کرے اور اس کے لیے مناسب آرام اور تفریح کا بندوبست کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہر شخص جو کہ امپلائڈ ہے سروسز میں، چاہے وہ گورنمنٹ سروسز ہیں چاہے وہ پبلک سیکٹر سروسز ہیں، اس میں اس کی سوشل سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے، اس کی سوشل انشورنس کے ذریعے یا کسی اور طریقے سے، اور ہر سٹیزن کو بیسک نیسیسٹیز آف لائف جیسے کہ فوڈ، کلوتھ، ہاؤس، ایجوکیشن، میڈیکل، یہ ان کو پرووائڈ کی جائے، اور گورنمنٹ ایسی پالیسیز بنائے، ایسی فائنینشیل پالیسی بنائے جس میں سود کا خاتمہ کیا جائے۔ آرٹیکل 39 پارٹیسپیشن آف پیپل ان آرمڈ فورسز، گورنمنٹ یقینی بنائے کہ آرم فورسز میں پورے پاکستان سے ہر ایریا کی ریپرزنٹیشن سلیکشن ہو۔ آرٹیکل 40 لاسٹ آرٹیکل، اسٹرینتھنگ بانڈ ود مسلم ورلڈ اینڈ پروموٹنگ انٹرنیشنل پیس، اسٹیٹ ٹرائی کرے کہ وہ جو اسلامی برادر ممالک ہیں ان کے ساتھ ان کے اچھے ریلیشن ہو بیسڈ آن اسلامک یونٹی، اور اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل پیس اور سیکیورٹی کو پروموٹ کرے اور انٹرنیشنل ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ کے لیے اپنا رول پلے کرے۔ یہ جو پرنسپل آف پالیسیز ہیں، یہ لاسٹ جو گیٹ ہوا تھا اس کے اندر سے 3 MCQs 10 نمبر کا ٹوٹل کانسٹیٹیوشن ہے، اور اس میں سے جو 3 نمبر کا تھے وہ صرف یہ آرٹیکل 29 سے 40 کے بیچ میں سے آئے تھے۔ ویسے تو ایچ اینڈ ایوری سیگمنٹ جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے، تو یہ اس کی امپورٹنس کا اندازہ لگا لیں کہ لاسٹ ایئر 3 نمبر اسی سیگمنٹ سے، اسی 10-12 سیکشنز کے اندر سے تھے۔